اہل سنت غفلت کی نیند سے بیدار ہو، جہاں عشق رسول، محبت رسول، ادب رسول ہے، وہاں اطاعت اور اتباع رسول بھی زندگی میں لائیں، آقا کی اتباع بھی لائیں، سیرتوں کو مصطفیٰ کی سیرت میں رنگیں، شب و روز دین اور شریعت کے رنگ میں رنگیں، اخلاق اچھے کریں، نوجوان بچے بچیاں پیکر بن جائیں عشق رسول اور اتباع رسول، تقویٰ کا، پرہیزگاری کا۔ اور میرا دل خوش کرو میرے بیٹے بیٹیوں، تمہاری آنکھیں اللہ کی محبت میں برسا کریں اور تمہارے دل خدا کے خوف میں تڑپا کرے، تمہاری جبینوں کو سجود کی لذت ملے، راتوں کو اٹھ کے مصلے پہ جایا کرو، بری صحبتوں کو چھوڑ دو، بری سنگتوں کو چھوڑ دو، لعنت بھیجو بری صحبتوں اور سنگتوں کو جو تمہیں جہنم کی طرف لے جائیں، اللہ سے دور کر دیں، ان سنگتوں کو اپناؤ جو تمہیں مولا کے قریب کریں، جہاں تقویٰ کی بات ہو، اور علم نافع پر محنت کرو، پڑھائی شروع کرو، دین کو سمجھنا شروع کرو، عقیدے کو سمجھو۔